کو معلوم ہے کہ ہم سب لوگ نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ایک پیاری سنت ادا کرنے کی مجلس میں موجود ہیں اللہ تعالی کی قبول فرمائے آئیے ہم اور آپ مل کر بابا دے بلند نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف کا نذرانہ پیش کریں اللہ الحمدللہ رب العالمین الصلاة والسلام على سید المرسلین اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم النکاح من سنتی ومن رغب عن سنتی فلیس منی حضرت ام المومنین سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نکاح میری سنت ہے اور جو میری سنت پر عمل نہ کرے وہ ہم میں سے نہیں نکاح میری سنت ہے اور جو میری سنت پر عمل نہ کرے وہ ہم میں سے نہیں ہے تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے نکاح فرمایا صحابہ کرام تابعین اولیاء کاملین صالحین سبوں نے نکاح کو نکاح کی ادائیگی کی اور رشتہ ازدواج سے منسلک ہوئے اس لیے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پھر آگے فرماتے ہیں کہ جو خوشحال ہے جو صاحب استطاعت ہے اسے چاہیے کہ وہ اپنے وقت پر صحیح وقت پر نکاح کرے جب وہ نکاح کر لیتا ہے تو اس کا آدھا دن مکمل ہو جاتا ہے رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص نکاح کر لیا اس کا آدھا دن مکمل ہو گیا اور باقی آدھا کے لیے وہ اللہ تعالیٰ سے ڈرے اور شریعت مطہرہ کی پابندی کرے نکاح کی کئی قسم ہے جو صاحب استطاعت ہے وہ بھی آپ نکاح نہیں کر رہے جس کی صلاحیت ہے یا صلاحیت ہونے کے باوجود اس پر اگر اندیشہ ہے غلبہ ہے کہ کچھ غلط کام سرزد ہو جائے تو اس پر نکاح واجب ہے اسے چاہیے کہ فوراً وہ نکاح کر لے جس کی استطاعت نہیں ہے لیکن غلبہ ہے کہ کچھ غلط کام ہو جائے تو لیکن اس کی صلاحیت نہیں ہے تو اسے چاہیے اس پر نکاح مکروہ ہے اسے چاہیے کہ وہ نکاح نہ کرے بلکہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس کی استطاعت نہ ہو اسے چاہیے کہ وہ روزے رکھے اور جس کی صلاحیت ہو وہ نکاح کو ادا کرے اس لیے کہ نکاح کرنے کے بعد آدھا دن مکمل ہو جاتا ہے اور آدھے کے لیے فرمایا گیا کہ آدھے کے لیے پھر وہ اللہ تعالیٰ سے ڈرے اور شریعت مطہرہ کی پابندی کرے آج نکاح کو ہم نے کتنا سخت بنا دیا ہے حدیث کا فرمان ہے کہ نکاح کو عام کرو اور زنا کو سخت کرو ہم نے زنا کو عام اور نکاح کو سخت کر دیا شادی میں مروجہ اخراجات ہوتے ہیں جو ضروری نہیں وہ بھی خرچ کیے جاتے ہیں اسی میں شادیاں سخت ہو گئی ہیں نکاح سخت اور زنا آسان ہو گیا ہمیں چاہیے کہ ہم شریعت محمدی پر پوری طرح سے چلتے رہے اور جو حکم ہے احکام ہے اس احکام کی پابندی کرتے رہے اور یہ نہ سوچے اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے جو نکاح کر لیتا ہے اسے میں غنی کر دیتا ہوں اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرما رہا ہے کہ جس نے نکاح کر لیا اسے میں غنی کر دیتا ہوں اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو سمجھ کی توفیق عطا فرمائے اور اس محفل کو